جیسا کہ آپ بخوبی اس بات سے واقف ہیں کہ ہمارے مشاعروں کی ایک بہت اچھی رسم یہ ہے، بہت اچھی روایت، بہت بابرکت روایت یہ ہے کہ ہم اپنی محفلوں کا آغاز حضرت پیغمبر اسلام، محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ لہٰذا میں نعت پاک گنگنانے کے لیے جناب حسان فاخری، جو عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر آفاق فاخری صاحب کے صاحبزادے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت پاک پڑھ کر باضابطہ طور پر آج کی اس محفل کا ایک بابرکت اور نورانی آغاز فرمائیں۔ جناب حسان فاخری، مائک پر۔ حاضرین محفل، السلام علیکم۔ باغ تہبہ مجھے گلزار جنا لگتا ہے، باغ تہبہ مجھے گلزار جنا لگتا ہے، باغ تہبہ مجھے گلزار جنا لگتا ہے، رشک مہتاب ہر ایک ذرہ یہاں لگتا ہے، رشک مہتاب ہر ایک ذرہ یہاں لگتا ہے۔ اور یہ بھی شعر حضرات ملاحظہ فرما لیں، چوم لیتا ہوں عقیدت سے میں اس در کو جہاں، چوم لیتا ہوں عقیدت سے میں اس در کو جہاں، چوم لیتا ہوں عقیدت سے میں اس در کو جہاں، میرے سرکار کے قدموں کا نشان لگتا ہے، میرے سرکار کے قدموں کا نشان لگتا ہے، چوم لیتا ہوں عقیدت سے میں اس در کو جہاں، میرے سرکار کے قدموں کا نشان لگتا ہے، جا بجا سورے والشمس کی ہیں تفسیریں، جا بجا سورے والشمس کی ہیں تفسیریں، روبرو نور کا سیلاب رواں لگتا ہے، روبرو نور کا سیلاب رواں لگتا ہے، ناز آسماں فرش کے قدموں پہ جہاں لگتا ہے، سبحان اللہ، مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ، مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ، مرحبا صلی اللہ صلی اللہ
کتنا پرکیف محمد کا بیان لگتا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ. بطور خاص شعر پہ توجہ چاہوں گا حضرات, عطا ہو عطا ہو. مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ, مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ, کتنا پرکیف محمد کا بیان لگتا ہے. مقتے کا شعر حضرات ملاحظہ فرما لیں, عطا ہو عطا ہو, سبحان اللہ. میں کہ زندہ ہوں ابھی ہجر نبی میں فاخر, میں کہ زندہ ہوں ابھی, میں کہ زندہ ہوں ابھی ہجر نبی میں فاخر, میں کہ زندہ ہوں ابھی ہجر نبی میں فاخر, زندگی کا مجھے ہر لمحہ گراں لگتا ہے, زندگی کا مجھے ہر لمحہ گراں لگتا ہے, چوم لیتا ہوں عقیدت سے میں اس در کو جہاں میرے میرے آقا کے قدموں کا نشان لگتا ہے. سلام.